अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। अभी इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचा हूं और आपको के लिए मैं उदास हो रहा था। मैंने कहा आपके साथ गपशप लगाऊं। ये एक शीट है, ये देखें, ये मेरी तस्वीर के नीचे आप ये पढ़ें क्या लिखा हुआ है। मुनसिफ अवान, ये मुनसिफ अवान, ये देखें, चीफ गेस्ट। ये आलमी मुशायरा हुआ था जब मैं मैनचेस्टर में था ना, तो उन्होंने मुझे सर्टिफिकेट दिया और मैंने वहाँ पे मुशायरे में हिस्सा लिया और चीफ गेस्ट भी उन्होंने बनाया। तो मुझे बड़ा मज़ा आया था क्योंकि मैं शेर व शायरी भी करता हूँ। तो सोच रहा हूँ कि आपके लिए भी कोई ना कोई कभी जो है ना वो मैं कलाम सुनाता रहूँ। अच्छा जी, अभी मैं लाहौर से पहुंच गया हूँ, लाहौर पहुंचा हूँ और लंबा सफ़र था, आपको पता ही। कल पहुंचा था उधर, फिर मैंने कोई केस किया और फिर आज आ गया और दोस्त को मिला और वो वीडियो थोड़ी बहुत मैं आपको बताता रहा हूँ, ठीक है। अब जनाब अली बात ये है कि अभी मैं देख रहा था शाहिद खाकान अब्बासी। सर जी, शाहिद खाकान अब्बासी ना पिछले 1.5 साल से मुसलसल ये तंग कर रहा है, मुसलसल। और शाहिद खाकान अब्बासी के ऊपर जो मुस्लिम लीग नून ने एहसान किए हुए ना, वो कम नहीं है, इतने किसी के ऊपर भी नहीं किए। मैं अगर ये कहूँ ना, इतने किसी के ऊपर भी मुस्लिम लीग नून ने नहीं एहसान नहीं किया जितना शाहिद खाकान अब्बासी पे किया। आपको ये पता है कि शाहिद खाकान अब्बासी को उन्होंने सबसे बड़ा ओहदा नवाज शरीफ ने दिया, वज़ीर आज़म का। जब नवाज शरीफ को 17 में निकाला गया था तो 18 में ये वज़ीर आज़म बन गए। जब ये वज़ीर आज़म बन गए, हाई पेडेस्टल पे ऊंचे आ गए, अब उनका नीचे गुजारा नहीं होता। कहते हैं मैं कोई मरीम नवाज की क़यादत मान लूँ, और अगर तुम वज़ीर आज़म ना होते, मरीम नवाज तुम्हें कहती इधर से झाड़ू दो, तो तुमने झाड़ू देना था, लेकिन तुम वज़ीर आज़म बन गए ना, 1.5 साल के वज़ीर आज़म थे। इसलिए अब तुम्हें वो लगता है कि जनाब मैं वज़ीर आज़म, तो ये नहीं कहते तो तुम्हें वज़ीर आज़म बनाया किसने। फिर अभी इसी इलेक्शन में ये तो हार गए थे, अपने मरी वाले हलके से सदाकत अब्बासी से हार गए थे, शाहिद खाकान अब्बासी हार गए थे। तो फिर मैंने खुद नवाज शरीफ के कारकुन की हैसियत से इनकी कैंपेन की हमने इधर, और इनको लाहौर से मैंने बनवाया। ये थोड़ी बात है। तो जनाब अली, आप कीड़े निकालना कि जनाब बाजवा के हम तंग कर रहा था तो उस वक़्त आपने इस्तीफ़ा क्यों नहीं दिया, नून लीग ने कोई डिलीवर नहीं किया, ये वो। असल कहानी और है, मैं आपको बताता हूँ असल कहानी, असल स्टोरी बताता हूँ आपको। तो ये जो शाहिद खाकान अब्बासी 1.5 साल से तंग कर रहे हैं ना, जैसे पीपल्स पार्टी में ये एतजाज़ आसन और लतीफ़ खोसा ये तंग कर रहे हैं जरदारी को और बिलावल को, तो उन्होंने खोसा साहब को तो फारिग कर दिया, जाओ। एतजाज़ ने थोड़ी बहुत माफ़ी मांग ली, खोसा साहब को उन्होंने कहा जी जाओ। और खोसा साहब कहता है जी कि मैं पहले ही बड़ा वकील हाँ, मैं कोई पीपल्स पार्टी का मरहून मिन्नत था। और भाई तेरी गुड्डी खोसा साहब उस वक़्त चढ़ी है जब आपको गवर्नर बनाया गया। आप तो अपने हल्के से इलेक्शन नहीं ना जीत सकते थे, तो आपको गवर्नर बनाया, इतना बड़ा ओहदा दिया, फिर आपको भी अब लगता है कि जनाब मैं हूँ थे फिट नहीं है। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब को भी इनको चाहिए था कि ये फारिग कर देते फारिग। जब वो मुतमईन नहीं है तो फारिग कर देते। तो अब जनाब उसको मरीम नवाज भी सही नहीं लग रही। आज शहबाज शरीफ का भी कि जनाब ये 16 महीने में उन्होंने जी कोई कारकर्दगी नहीं दिखाई, उसके ऊपर भी तनकीद कर रहे हो। और भाई तनकीद जो होती है ना पार्टी के अंदर होती है। और उन्होंने आज एक और बात भी कही है कि मेरे को तो कोई ओहदा ही कोई नहीं, हालांकि ये सीनियर नैब सदर है, नवाज शरीफ के बाद इनका ओहदा बनता है, ठीक है। तो इनको भी हजम नहीं आ रही सारी चीज़, कोई हजम नहीं आ रही।
میرے کو تو کوئی عہدہ ہی کوئی نہیں ہے وہ. مریم نواز کے لیے تو گرین سگنل وزیر اعظم کے ہو رہے ہیں. جیسے بے نظیر آئی تھی نا بے نظیر صاحبہ, تو بڑے بڑے انکل جو تھے وہ ذرا کہنے لگے یار کال دی بچی ہے تو اینو کی ہے تو یہ ہے تو وہ. انہیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ بھئی یہ سارا کچھ ان کا دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو شاہد خاقان عباسی 1.5 سال سے تنگ کر رہا ہے. نون لیگ کو چاہیے تھا کہ میٹنگ بلا کے اس سے, اگر وہ کہتا میں مطمئن نہیں ہوں, اس کو فارغ کر دیتے. یہ زیادہ بری بات ہے نا. اب کوئی مخالف ہو جائے, آپ کھوسا صاحب جو مرضی پیپلز پارٹی کے خلاف بیان دیتے رہے, سب کہیں گے جی اس لیے دے رہا ہے کہ اس کو پیپلز پارٹی نے نکال دی ہے. تو شاہد خاقان عباسی پارٹی میں بھی ہے اور گلے شکوے بھی کر رہا ہے. یہ بات غلط ہے, غلط ہے یہ بات. پارٹی ڈسپلن کے خلاف ہے, اصولوں کے خلاف ہے. پارٹی کے اندر جو مرضی آپ دینگا مشتی کریں, باہر آپ نے وہی بات کرنی ہے جو اندر طے ہوئی ہے. اندر 40 بندے ہیں نا, 21 بندے ایک طرف ہو جائیں اور 19 ایک طرف ہو جائیں, تو 21 والوں کی 19 بندے بھی پھر 21 والوں کی بات کریں گے. یہ نہیں کہیں گے کہ ساڈا دا مقصد یہ تھی. یہ سعد رفیق کے کتنے اختلاف ہیں, لیکن باہر اس طرح تو وہ بیان بازی نہیں کر رہے جس طرح یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کر رہے ہیں. یہ مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اچھا جی, اب وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جناب انہوں نے ایک 4 کا ٹولہ بنایا ہوا ہے. 4 کا ٹولہ. مفتاح اسماعیل, مصطفیٰ نواز کھوکھر, شاہد خاقان عباسی اور ایک اور عباسی ہے ادھر KPK کا. انہوں نے ٹولہ بنایا, ایک نئی پارٹی یہ بنانا چاہتے ہیں, اس لیے یہ جناب آٹا گندی ہلدی کیوں ہے یہ کہتے ہیں. شاہد خاقان عباسی جو نون لیگ میں کیڑے نکال رہے ہیں نا, وہ یہی کیڑے ہیں کہ آٹا گندی ہلدی کیوں ہے. میں ادھر خبر یہ بھی دیتا جاؤں کہ آج مریم نواز صاحبہ وہاں سے چل رہی ہیں اور کل مریم نواز صاحبہ جو ہے پاکستان پہنچ جائیں گی براستہ دبئی. انہوں نے بھی ابھی یہ خبر کی ہے, ابھی خبر کی ہے کہ مریم نواز صاحبہ آ رہی ہیں. میں نے کہا یہ بھی کارکنوں کو بتاتا جاؤں نا, یہ خبریں بھی ہوتی ہیں نا تھوڑی ٹی وی والی. یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ مریم نواز صاحبہ کل کے لیے وہاں سے نکل پڑی ہیں. اچھا جی, یہ خبر ہے جناب کل کی جو میں نے آپ کو بتائی ہے شاہد خاقان عباسی کی. تو میرا خیال ہے آپ بھی اس میں مشورہ دیں. شاہد خاقان عباسی مطمئن نہیں ہو رہے, وہ اپنی پارٹی بنانا چاہتے ہیں. بہتر ہے کہ ان سے استعفیٰ لے لیا جائے. کہ آپ مطمئن نہیں ہیں, آپ استعفیٰ دے دیں جی, لے لیا جائے. میرا تو یہ مشورہ ہے. آپ فائنلی میں دے رہا ہوں, آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ بھی اس کے اوپر تبصرہ کریں, تھوڑا سا اس کے اوپر تبصرہ کریں. ٹھیک ہے, یہ صورتحال ہے. باقی جناب کاکڑ صاحب لندن میں ملاقاتیں کر رہے ہیں. وزیر اعظم وزیر اعظم کاکڑ صاحب جو ہے وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور نواز شریف سے بھی ان کی ملاقات طے ہے, شہباز شریف سے بھی ہے, لیکن اس ملاقات کو اوپن نہیں کیا جائے گا, زیادہ پبلک میں اوپن نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ساری بات ہے. اس کے بعد تو کیا آپ میری اس بات سے متفق ہیں کہ شاہد خاقان عباسی سے استعفیٰ مانگ لیا جائے؟ ٹھیک ہے, تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحب اس لیے آ رہی ہیں پہلے کہ اس نے سارا انتظام 21 اکتوبر کا نواز شریف کی آمد کا انہوں نے کرنا ہے. ابھی شہباز شریف صاحب نہیں آئیں گے کچھ عرصہ, یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو مریم نواز صاحب آ رہی ہیں اور وہ ادھر اپنے جو کارکنان کو متحرک کریں گی اور وہی کمپین چلا رہی ہیں. بلکہ ہمارا تو یہ مطالبہ ہے, شاہد خاقان عباسی تو یہ کہتے ہیں نا کہ میں جی کل کی بچی کو کس طرح وہ قبول کر لوں اپنی, اور یہ ہے وہ ہے. کل کی بچی تو نہیں ہے, وہ نانی دادی ہے ماشاءاللہ.
بات یہ ہے کہ وہ ایک میں دیکھ رہا تھا کہ بھئی ایک حدیث پڑھ رہا تھا کہ آپ کے اوپر اگر کسی کو امیر بنایا جائے نا، وہ چاہے بدو ہی کیوں نہ ہو، آپ کی اطاعت اس کے اوپر فرض ہے. یہ ایک حدیث ہے نا. تو شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے میں بات زیادہ کرنا چاہ رہا تھا، وہ میں نے کر دی ہے. مریم نواز صاحبہ آ رہی ہیں اور وہ جناب نواز شریف کا استقبال ہوگا اور سارا کچھ حالات ٹھیک ہیں. الیکشن کمیشن کے دفتر میں گیا تھا آج، وہاں مجھے کوئی گہما گہمی نظر نہیں آئی، لیکن لوگ کہہ رہے ہیں جی الیکشن ہو رہے ہیں 28 جنوری کو، لیکن وہاں پہ کوئی گہما گہمی، نہ گہما نہ گہمی کوئی نظر نہیں آئی. تو تھینک یو. آپ ہماری باتیں پسند کرتے ہیں، ہم جو تھوڑے مذاق کرتے ہیں ان کو پسند کرتے ہیں. جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ تو کہتے ہیں بابا جی قبر ہے تھوڑیاں لتاں نے. میں آخیا یار میں تو تسی یہو جی شرارتیں کیوں کرتے ہو. میں آخیا میری اگر قبر چ لتاں نے نا، میری 63 سال عمر ہے تو عمران دی 72 سال ہے، وہ تو پھر پورا قبر چ وڑ چکا ہے. پھر وہ کیوں انتظار کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے. اگر میری قبر چ لتاں نے 63 سال تے تواڈے لیڈر 73 سال دا ہو گیا ہے، وہ تو پھر قبر چ وڑ گیا ہے نا، پھر کس دا انتظار. ٹھیک ہے سر جی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.